वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार हैदर। डिस्कवर मोर चैनल पर खुश आमदीद। सिचुएशन चाहे जैसे भी हो प्यारे दोस्तों, अब आपने घबराना नहीं। उसकी वजह यह है कि डिस्कवर मोर शेयर करेगा आपके साथ बहुत सी टिप्स और ट्रिक्स जिनको सीख कर आप बन सकते हैं एक्सपर्ट। आप अपनी मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं और कोई भी टेक्निकल इशू हल कर सकते हैं मिनटों में। आइए देखते हैं वीडियो में टिप्स। दोस्तों, जब हम किसी भी सॉफ्टवेयर में काम कर रहे होते हैं, फॉर एग्जांपल अभी हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काम कर रहे हैं, तो इसमें जो जो मुश्किलात हमें दरपेश हो सकती हैं, जो भी मुश्किलें आ सकती हैं, उनके बारे में भी कुछ आगाही ज़रूरी है, उनसे मालूमात ज़रूरी है ताकि उसमें परेशानी का सामना ना करना पड़े। वो ना सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल बल्कि हर सॉफ्टवेयर के बारे में आपको कुछ ना कुछ मालूमात हों ताकि आप परेशानी से बच सकें। जब हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काम कर रहे होते हैं तो बाद वक़ात कुछ ऐसी सूरत हाल से वास्ता पड़ता है कि जिसके लिए हम ज़हनी तौर पर तैयार नहीं होते। मिसाल के तौर पे कभी कभी हमें कैलकुलेशन के इश्यूज़ आते हैं। कैलकुलेशन का इशू क्या होता है, ये एक मिसाल से पहले समझते हैं कि कैलकुलेशन होती किस तरह है एक्सेल में और इसमें मसला किस तरीके से आ सकता है। हम ये दूसरी शीट पर आते हैं। यहाँ हमने एक सैम्पल टेबल बनाया हुआ है। इसमें पहले कॉलम में एम्प्लॉई नंबर्स मेंशन है और दूसरे में वर्क डेज। अब हम फार्मूला लगाएंगे सम का और इन लोगों के जो वर्किंग आवर्स हैं, जो वर्क डेज हैं, उनको जमा कर लेंगे, एक जगह ऐड करेंगे। तो डाटा एंटर करने से पहले ही हम इस पर सम का फार्मूला लगाते हैं, ऑटो सम पर जाकर और उसकी रेंज ले लेते हैं, उसके बाद इंटर करते हैं। तो अब हम जो भी वैल्यू लिखेंगे नॉर्मली तरीके से वो इसमें ऐड होती जाएगी। फॉर एग्जांपल पहले एम्प्लॉई के लिए मैं लिखता हूँ कि उसने महीने में 26 दिन काम किया, दूसरे एम्प्लॉई ने एक दिन छुट्टी की और उसने 25 दिन काम किया, तीसरे एम्प्लॉई ने भी कंप्लीट काम किया, इस एम्प्लॉई ने 24 दिन काम किया और अगले दोनों एम्प्लॉइज़ ने 4 वीक डे या हॉलीडे निकाल के 26 दिन महीने के बनते हैं, वो कंप्लीट काम किया। तो जैसे जैसे हमने ये डाटा टाइप किया, आपने देखा कि उसका सम हो गया, नीचे उसकी कैलकुलेशन हो गई। लेकिन बाद दफ़ा क्या होता है कि आप टाइप तो कर रहे होते हैं लेकिन नीचे टोटल चेंज नहीं हो रहा होता। वो कैसे होता है ये देखते हैं। अभी दूसरे जो मिसाल मैं आपको देने जा रहा हूँ एग्जांपल में, उसमें आप देखिएगा कि क्या होता है। दोस्तों, ये वही टेबल है जिसमें हमने सम का फार्मूला लगाया था। ये आप नीचे देख सकते हैं कि रेंज D5 से लेके D10 तक की कैलकुलेशन जमा होनी है यहाँ, और वही एम्प्लॉई नंबर है यहाँ। अब हम जब टाइप करने जा रहे हैं, अब आप देखेंगे कि डाटा टाइप करने से नीचे उसके टोटल पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। एक एक करके मैंने सारे एम्प्लॉइज़ के डेज टाइप कर दिए लेकिन कैलकुलेशन नहीं हो रही। अब ये एक छोटा सा टेबल है। इसी तरह अगर एक्सेल में आपने बहुत सारी वर्किंग की हुई हो, बहुत सारी डिफरेंट टाइप की कैलकुलेशन या टेबल यूज़ हो रहे हों और उनमें कैलकुलेशन रुक जाए, तो ज़ाहिर सी बात है एक परेशानी का जो है सबब बनेगी और आप सोचेंगे कि ये क्या हो गया, कहीं मेरी फ़ाइल जो है डाटा ख़राब तो नहीं हो गया, करप्ट तो नहीं हो गया। लेकिन अब इसका सलूशन क्या है, तो वो हम आपसे शेयर करते हैं कि ये क्या हुआ क्या है और इसका सलूशन क्या है। ये तो था एक कैलकुलेशन का मसला जिसका हम आपसे जो है इसका हल आपको बताएंगे। दूसरा मसला जो आपको दरपेश आ सकता है वो ये है कि आपकी स्क्रॉल बार गायब हो जाती हैं। ये जो बॉटम पर स्क्रॉल बार आपको नज़र आ रही है और राइट साइड पर भी, तो ये दोनों आपको नज़र नहीं आती। इसके अलावा एक और मसला, ये जो आपके शीट नेम्स हैं, जो दोनों शीटों के नाम आपको नज़र आ रहे हैं, बाद औक़ात ये भी आपको नज़र नहीं आ रहे होते, ये डिसअपीयर हो चुके होते हैं, गायब हो चुके होते हैं। तो ये 3 मसले जो है आज हम आपको बताएंगे कि इनका हल क्या है, यानी इनके सलूशन क्या है और ट्रिक्स क्या हैं कि कैसे आप इन परेशानी से बच सकते हैं बग़ैर वक्त ज़ाया किए हुए, बग़ैर किसी की हेल्प लिए हुए। अगर ये चीज़ें आपके ज़हन नशीन हों तो आप जो है इस
کو کس طریقے سے حل کر سکتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کا سلوشن جو ہے وہ اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کے پاس ڈسکور مور کی ٹپس موجود ہیں اور ان سے آپ یہ سارے مسائل حل کریں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں سب سے پہلا مسئلہ جو ہم نے کیلکولیشن کا دیکھا تھا کہ یہ کیلکولیشن کیوں نہیں ہو رہی۔ ڈاٹا تو ہم نے ٹائپ کر دیا ہے لیکن اس کی کیلکولیشن نہیں ہو رہی۔ تو دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مائکروسافٹ ایکسل میں جو کیلکولیشن کے میتھڈ ہیں وہ ہیں دو۔ ڈیفالٹ جو میتھڈ ہے وہ ہے آٹو لیول، آٹو پہ لگا ہوا ہوتا ہے، آپ جو بھی کیلکولیشن کرتے ہیں، جمع تفریق جو بھی کرتے ہیں سیلز میں، جیسے جیسے ڈیٹا اپڈیٹ ہوتا ہے وہ ہوتی جاتی ہے۔ اور ایک طریقہ ہوتا ہے مینول۔ اس شیٹ میں اصل میں کیا ہوا کہ آپ نے یا کسی دوست نے غلطی سے اس آپشن کو چینج کر دیا۔ اب آپ اوپر فارمولاز میں جائیں، فارمولاز پہ کلک کریں، کیلکولیشن آپشن میں جائیں۔ اب آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں 2 یا 3 آپشن آپ کو نظر آ رہے ہیں، آٹومیٹک، ایگزیپٹ فور ڈیٹا ٹیبلز اور مینول۔ یہ کسی بندے نے یا غلطی سے آپ سے یہ مینول پر کلک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ آپ نے آٹومیٹک پہ کلک کرنا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ اس کا ٹوٹل آٹومیٹک ہو گیا اور وہ اپڈیٹ ہو گیا۔ اب آپ چینج کر کے دیکھیں کہ کیا واقعی ایسا ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے آپ ڈیٹا ٹائپ کریں گے اس کی کیلکولیشن آٹو بیس پر ہو رہی ہے، یعنی فارمولاز میں گئے، فارمولاز میں جا کے کیلکولیشن جو آپشن ہے وہ آٹومیٹک رہنا چاہیے آپ کا۔ یہ کیونکہ مینول پر کلک ہو گیا تھا یا مینول آپشن سلیکٹ تھا، اس لیے آپ کی کیلکولیشن نہیں ہو رہی تھی۔ تو جسٹ آٹومیٹک سلیکٹ کرنے سے یہ آپ کی کیلکولیشن دوبارہ ہونی شروع ہو گئی اور آپ کی شیٹ جو ہے وہ اوکے ہو گئی۔ دوسرے 2 مسائل جو تھے آپ کے وہ تھا اسکرول بار ناٹ ویزیبل اور شیٹ نیم ڈس اپیئر۔ یہ کیا ہوتا ہے یہ دیکھتے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک فائل دکھاتا ہوں سیمپل کے طور پہ کہ جو جب ہم نے اوپن کی تو اس میں نہ تو آپ کو شیٹ نیم نظر آئے گا۔ اب آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ شیٹ نیم جو ہے وہ ٹیب نیم نظر نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، شیٹ نیم غائب ہو چکا ہے۔ دوسرا اس میں نیچے جو ہے وہ اسکرول بار بھی آپ کو نظر نہیں آ رہی، کہیں لیفٹ رائٹ کہیں کسی جگہ پہ اسکرول بار نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا سلوشن کیا ہے یہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جب آپ کو اسکرول بار نظر نہ آ رہی ہو اور شیٹ نیم ڈس اپیئر ہو چکے ہوں تو اس کا حل کیا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اب ہم دوبارہ اس فائل کو کھولتے ہیں۔ یہ ہم نے سیمپل فائل کھولی جس میں شیٹ نیم اور اسکرول بار غائب ہو چکے تھے۔ سب سے پہلے آپ نے فائل کے ٹیب پر مینیو پہ جانا ہے، فائل کے ٹیب میں، اس کے بعد دوسرے نمبر پہ آپ نے آپشنز پر کلک کرنا ہے۔ آپشنز میں کچھ مینیو آپ کے پاس کھلیں گے، اس میں آپ نے ایڈوانس پر کلک کرنا ہے۔ ایڈوانس پر کلک کر کے آپ نے اس مینیو کو نیچے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے، نیچے تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں، نیچے جائیں اور پھر نیچے جا کے آپ کو ایک جگہ کچھ آپشن ملیں گے، ڈسپلے آپشن فور دس ورک بک، یعنی اس فائل کے لیے یہ جو آپشن تھے یہ کسی وجہ سے ان چیک ہوئے ہوئے ہیں، یعنی ان پر کلک نہیں ہوا۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلا آپشن آ رہا ہے شو ہاریزونٹل اسکرول بار، شو ورٹیکل اسکرول بار، تیسرے نمبر پہ آپشن ہے شو شیٹ ٹیبس۔ اب آپ یہاں کلک کریں باری باری، ان تینوں کو آپ نے چیک باکس مارک کر دینا ہے، اوکے کرنا ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شیٹ نیمز آپ کے پاس اپیئر ہو گئے ہیں، یہ نیچے اسکرول بار آپ کو نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس آپ کی پریشانی کا 1 سیکنڈ کے اندر حل نکل آیا اور آپ نے اپنا جو وقت بچا لیا، بجائے اس کے کہ آپ انٹرنیٹ پر سرچ کریں یا کسی دوست سے پوچھیں کہ جی یہ میرے ساتھ جو مسئلہ ہوا ہے اس کا میں حل کیسے نکالوں۔ تو میرے دوستو یہ ٹپس اور ٹرکس جو ہیں اگر آپ کے ذہن میں رہیں گی
تو یہ بڑی یوزفل ٹپس ہیں. آپ اپنی پریشانی کا جو علاج ہے وہ چند سیکنڈوں میں منٹوں میں کر سکتے ہیں اور اپنا کام اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. پیارے دوستوں ویڈیو آپ نے دیکھی, یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی. آئندہ آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے بہت سے میتھڈ, بہت سے فارمولے جن کو سیکھ کر آپ بن سکتے ہیں ایکسپرٹ. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے نشان پر کلک کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.